الله. استاد شہید سبت جعفر علیہ رحمہ کے لیے اور ساتھ ہی ساتھ سالے ثواب میں شامل کیجیے گا مرحوم سید زین حیدر زیدی ابن سید وسیح حیدر زیدی اور سید ظہیر الحسن ابن سید محمد حسن اور ایک جلی بھائی کے بھائی ہیں ایک نجم بھائی کے والد ہیں اور ساتھ میں سیدہ بطول علی بنت سید مرغوب احمد اور ایک اندامہ کے بچے کی جو وفات ہوئی چند دنوں قبل میلبرن میں وہ سارے ثواب تو بہرحال اس انداز سے تو نہیں ہوتا ان کے لیے لیکن ماں باپ کے دل کی تسلی کے لیے انہیں شامل کرتے ہوئے زکی ابن سجاد علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وبه نستعين وهو خير المعين وصلى الله على رسوله الكريم حبيب الله العالمين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا ومولانا بالقاسم محمد طيبين طاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله في الأرضين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا رحمة الله على محبيهم واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين دعاء إمام زمان عجل الله تعالى فرجه الشريف بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك حجتك للحسن صلواتك Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Al-Rahman that he's quoting the
سنتين سبعة لقمان يا بنيا هو ما بيلف سن إنها إن تكون مثقال حبة من خردل if there is a mustard seed who is hidden in the boulder في صخرة a big rock أو في السماوات أو في الأرض or even that seed is in skies or it is in earth يأتي بها الله Allah subhanahu wa ta'ala will bring it easily. Yati, I've discussed it before that Allah subhanahu wa ta'ala doesn't say Yaji bi Allah. Yaji wa Yati. There's a minor difference between it. Yaji, bring the thing with an effort. Yati bi Allah is effortless. Allah subhanahu wa ta'ala, that's casual. It's nothing for Allah subhanahu wa ta'ala. Yati bi Allah. Even if it is hidden in the boulder or even in skies or in earth. And we were discussing about the sincerity. This ayah means Allah subhanahu wa ta'ala is quoting Hazrat Luqman alayhi salam that if a truth or if a khair, a good deed, even it's hidden in skies or in earth, nobody knows what you have done. But Allah subhanahu wa ta'ala will bring it to the day of judgment. Okay. And يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ Allah subhanahu wa ta'ala says, He knows what is concealed in our minds. He knows everything. So it's quite possible that two persons who are doing same deed, same place, same time, but it can be a huge difference between them because the intention of these two are totally different. It can be, it could be possible. Is it an example in Quran? Yes. Surah Yusuf was tabaq al bab. Agam Afshin Tarati has derived a beautiful lesson from these two words. Was tabaq al bab. Was tabaq is tasniyah. You all know that Arabic grammar is not only singular or plural. It's singular, then it's two, then plural. Three or more is plural. Wastabaka is two. Wastabaka. Both, they both ran away to door. Hazrat Joseph, peace be upon him, and Zulaikha. Wastabaka, Allah subhanahu wa ta'ala defined in the same word, wastabaka. They both ran towards the door. So, the timing is same, the place is same, the action is same, but one is running to commit a sin, and the another one is running to seek the refuge from sin in Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. That's what is the priceless of Allah subhanahu wa ta'ala. He's very precise. Preciseness of Allah subhanahu wa ta'ala. He knows. Exactly he knows. What is the intention of every deed and every amal behind it. Okay. So because this is a majlis in the honor of Shaheed Sifte Jafar, I will quote an example from a poetry. That was when poet he went to the haram of Amir al-Mu'mineen in front of Zari, he was standing. He has written a poetry for Amir al-Mu'mineen. And you all know, because sometimes I also write a few poetry. So if a person has written a poem, he is very anxious to tell someone that he has written a poetry, okay? So nobody was hearing and nobody was listening to his poetry because he was not that top of the poets and he was not very eloquent. So he thought that what's better than to say it in front of Amir al-Mu'mineen in Haram Amir al-Mu'mineen. So he went to Amir al-Mu'mineen in Haram and he was standing in front of Zari and then he
started to recite his poetry. So, during his poetry, chandelier, okay, it fell down. It fell down, and he claimed that it was a gift from Amir al-Mu'mineen for his poetry. Obviously, nobody believed him. And then the caretaker of Haram, whoever it was, he said, no, it was a coincidence that you were reciting a poetry and then the chandelier was fell down. Okay. So it was again fixed. He then again started to recite the poetry. The chandelier again fell down. Then it happened twice and then thrice and then four times. So it established that actually Amir al-Mu'mineen was giving him a gift for his poetry. So he took that chandelier and then went to home. When this news spread out, so there was a line of poets. Okay. There was a line of poets. And Haram Amir al-Mu'mineen, everyone is standing in front of Zari and reciting a poetry. Even not a bulb fell down. So everyone was reciting and then looking at the skies and nothing was happening. So it is narrated that one of these poets, he asked actually Amir al-Mu'mineen, or he saw Amir al-Mu'mineen in his dream. And then he said to Amir al-Mu'mineen that, Ya Amir al-Mu'mineen, we all accept your fazail, that you were very shuja in Jang-e-Badr and in Khaybar and in Khandaq. But one thing I have to say, that you don't have that much of taste of a poetry. Because we are first class poets. He didn't have that eloquency. Not we say in Urdu, Qafiya, not Latif, nothing was there. And you gave him a gift. And the big poets are coming and reciting their poetry and nothing is falling down. Amir al-Mu'mineen replied to him that he recited a poetry for me and you all are reciting for the chandelier. صلي على محمد وآل محمد. صلي على محمد وآل محمد. It's narrated in hadith, من أخلص لله أربعين يوما جرى الله ينابيع الحكمة من قلبه إلى لسانه. That's a promise of Allah subhanahu wa ta'ala. That if someone sincere himself, من أخلص لله, for Allah subhanahu wa ta'ala, أَرْبَعِينَ يَوْمًا, only for 40 days, not 40 years, not 40 months, not 40 weeks, only 40 days if someone becomes sincere with Allah subhanahu wa ta'ala. مَنْ أَخْلَصَ لِلَّهِ أَرْبَعِينَ يَوْمًا جَرَى اللَّهِ يَنَابِيعَ الْحِكْمَةِ. Allah subhanahu wa ta'ala will make the spring of wisdom appear from his heart and establish upon his temple. There's a promise of Allah subhanahu wa ta'ala. جَرَى اللَّهِ يَنَابِيَ الْحِكْمَةِ مِنْ قَلْبِهِ إِلَى لِسَانِهِ. And Imam doesn't say that Allah subhanahu wa ta'ala will create that fountains of wisdom. No. It is there, built in. Allah subhanahu wa ta'ala, it will just appear. Okay. So if a person who becomes sincere, Allah subhanahu wa ta'ala will give that gift. If a nation become sincere, a whole nation for 40 days for Allah subhanahu wa ta'ala, wouldn't be happening that Allah subhanahu wa ta'ala will hasten the reappearance of Imam al-Mahdi ajal Allah ta'ala. آنکھیں مچھی ہوئی ہیں یمین و یسار میں اور ارماں مچل رہے ہیں دلے بے قرار میں کہ ایک میں ہی منتظر نہیں اے منتظر امام ایک میں ہی منتظر نہیں اے منتظر امام محشر رکا ہوا ہے تیرے انتظار میں.
دعائے ظهور قائم آل محمد غلام تر سلام یہ وہ خلوص کی طاقت ہے اگر ایک انسان مخلص ہو جائے 40 دن پہ اللہ حکمت کے چشمے جاری کر دے گا یہ اللہ کا وعدہ ہے ہم اسے بہت سے سوچتے ہیں کہ ہم اچھی طرح سے بات کرنے کا سلیقہ کیسے سیکھیں 40 دن اپنے اور اپنے خدا کے درمیان مخلص ہو جائے اللہ دل سے حکمت کے چشمے زبان پر جاری کروا دے ایک انسان اگر مخلص ہو جائے دیکھیں میں نے عرض کیا ابھی کہ اللہ سبحانہ وتعالی یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ دل میں اس چشموں کو پیدا کر رہا ہے نہیں ہے لیکن ابھی غیبت کا پردہ رکھا ہوتا مخلص ہو جائیں گے وہ غیبت کا پردہ ہٹ جائے گا چشمے جاری ہو جائیں گے ایک قوم 40 دن کے لیے مخلص ہو جائے اپنے امام کی خاطر جناب استاد شہید صدیق جعفر صاحب ان کے خلوص کی داستانیں تو زبان زدہ عام ہیں اور واقعا اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کی زندگی میں بھی ان کا نام تھا ان کا مقام تھا اس میں تو کوئی شک نہیں لیکن جو شہادت کے بعد انہیں مقام عطا کیا تو فارسی زبان میں کہتے ہیں کہ ان طاقت زور بازو نہیں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں آپ کچھ بھی کر لیں خود سے حاصل کر ہی نہیں سکتے کچھ بھی آپ کر لیں وہ مقام وہ دل میں محبت یعنی کوئی ملینز آف ڈالرز خرچ کر دے اس خاطر کہ میرے لیے لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا ہو جائے نہیں ہو سکتا وہ یہ خاص اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کرم ہے اور اللہ جسے چاہتا ہے اپنے اس فضل کو عطا فرما دیتا ہے تو اس کی قدرت میں تو ہے لیکن ساتھ میں وہ حکمت والا بھی ہے لہذا اس قدرت کے ساتھ حکمت ملی ہوئی ہے تو اگر کسی کے پاس میں وہ فضل عطا کرتا ہے تو یقیناً اس پہ حکمت کا تقاضا ہے تو جو اپنے آپ کو اللہ کے لیے کرتے ہیں اللہ اس کے لیے ہو جاتا ہے اور جو اپنے آپ کو اہل بیت کے سامنے جھکاتے ہیں اللہ دنیا کے سامنے اس کو سر بلند کر دیتا ہے اور پھر موت بھی ایسی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عطا فرمائی میرے برادر محترم جناب نجم بھائی انہوں نے یہ خاص کہا کہ مولا علی کے مصائب کا تھوڑا سا بیان ہو جائے تو میں اسی جانب بڑھ رہا ہوں کہ جناب امیر نے بھی کب یہ فرمایا تھا کہ بست برب الکعبہ کعبے کی رب کی قسم علی کامیاب ہو گیا وہ منزل کے جب فرق اقدس شکافتہ ہے اور تلوار سے زخمی ہے 19 رمضان کی صبح خدا آپ کو کبھی نصیب کرے آپ مسجد کوفہ میں ہوں 19 رمضان مبارک کی صبح کو جو نماز ہوتی ہے وہاں اور اس اذان میں واقع امیر المومنین کا عشق اور امیر المومنین کی اس محبت کی چاشنی موجود ہے جناب امیر آج کی تقریر کا پیغام یہ ہوا کہ میں نے شاعر کا واقعہ سنایا کہ انسان ہر فیلڈ میں اپنے اپنے آپ کے جو جو جہاں خدمت انجام دے رہا ہے جو اللہ کے لیے خدمت انجام دے رہا ہے اللہ اس کے نام کو زندہ رکھے یہ اللہ کا رسول ہے اور اس کی موت بھی پھر ایسی نصیب ہوگی کہ دنیا رشک کرے گی امیر المومنین کے سر پہ دربت لگی فرمایا فستو بے رب الکعبہ اور صدا گونجی جبرائیل کی صدا تھی لقد تحتم ارکان الہدا یقیناً ہدایت کے ستون مسمار ہو گئے اللہ قد قتل امیر المومنین یقیناً امیر المومنین شہید ہو گئے اور اب جملہ سماعت فرمائیے گا اس زخمی حالت میں امیر المومنین پیچھے تشریف لائے اور حسن مصطفیٰ کو آگے کیا اور علی نے حسن کی امامت میں نماز کو انجام دیا جیسے رسول اللہ نے علی کے لیے غدیر بنائی تھی علی نے حسن کے لیے مسجد کوفہ میں غدیر بنا دی اور حسن کی امامت پر نس کو قائم کیا اور جب نماز ختم ہوئی تو امیر المومنین غنودگی کے عالم میں تشریف لے گئے جب غنودگی سے کچھ افاقہ ہوا تو اصحاب نے سہارا دیا آپ کو لے چلے مسجد کوفہ کے ساتھ بیٹھے رہی وہاں امیر المومنین نے اصحاب کے سہارے رفتہ رفتہ چلنا شروع کیا اصحاب بہت شدت سے گریہ فرما رہے تھے یہاں آیت اللہ خامنہ ہی نے مسائق پڑھتے ہوئے
جملہ کہا تھا، فرمایا کہ علی سب کو تسلی دے رہے تھے اپنے تمام صحابیوں کو، لیکن یہی علی جیسے ہی اپنے گھر میں داخل ہوا اور نگاہ شہزادی زینب کے چہرے پر پڑی، علی نے بلند آواز سے رونا شروع کیا. وہ علی جو سب کو تسلی دے رہے تھے، علی نے بلند آواز سے رونا شروع کیا اور فرمایا کہ اے زینب تجھے بہت مسائل کا سامنا ہوا، تجھے بہت مصیبتیں آئی ہوئی، لیکن میری بیٹی تو صبر کرنا، تیرا بابا ہر مصیبت میں تیرے ساتھ ہوگا. آخری جملہ کہہ رہا ہوں، ہر مشکل وقت میں تیرا بابا مشکل کشائی کائنات ہے، وہ تیرے ساتھ ہوگا. لہذا روایت ملتی ہے کہ جب شہزادی بازار کوہ سے گزرتے ہوئے آگے بڑھی، شام کے شہر پہنچی، دربار شام میں داخل ہوتے وقت بی بی دروازے پر بیٹھ گئی، سید سجاد آگے بڑھے، کہا بھوبھی اماں آپ ہر مشکل میں ہر مصیبت میں آگے بڑھ رہی تھی، یہاں دربار میں بیٹھ کیوں نہیں؟ کہا بیٹا تیرے بابا نے وعدہ میرے بابا نے وعدہ کیا تھا جب کوئی مشکل وقت آئے گا میں تیری مدد کو آؤں گا، اب شرابی کے دربار میں جانا اللہ نے کے سر کو لا ہے کے ہاتھ بندے ہیں، یقیناً میرا بابا میری مشکل کشائی کے لیے آئے گا، میں اپنے بابا کا انتظار کر رہی ہوں. یہ کہہ کے بی بی اپنے مقام سے اٹھی، کہا السلام علیکم، اے میرا سچا میرا بابا آ گیا، میرا بابا میری مشکل کشائی کو آئے گا. کبھی سچا کو سنبھالا، کبھی سکینہ کو سنبھالا، کبھی کوئی شکوا نہ کیا، لیکن ہاں اتنا ضرور ملتا ہے جب مدینے واپس پہنچی تو رانا سے کہا نانا اگر مجمع عام نہ ہوتا شانوں سے رضا کو ہٹا کے بنا تازی رانو کے نشانہ. وسيعلم الذين ظلموا قال محمد من قلبي ينقلبون. چونکہ جناب امیری کا ذکر ہوا ہے، اونی کے نام سے توسل پڑھ دیتا ہوں، ان کی بیٹی کا مصدقہ اور وسیلہ انشاءاللہ جلی مرومین کے نام لیے سے اٹھی سال سواب کے لئے حضرات کی آجات کی مرافق کے لیے. یا بلزد یا امیر المؤمنین یا علی ابن ابی نام ہے علی کنیا